बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, उर्दू स्टार पर हम आपको खुशामदीद कहते हैं। एक मशहूर मिसल है कि जान है तो जहान है, मगर हमारी बेवकूफ़ियों और नाअहलियों से अब तक कई जानें ज़ाया हो गईं और हुकूमती हिदायत को हमने पसे पुश्त डाल दिया और अब मजबूरन हुकूमत को पूरा मुल्क लॉकडाउन करना पड़ गया। फौज और रेंजर्स ने हालात को कंट्रोल किया हुआ है। एक तरफ हमारे डॉक्टर फ्रंट लाइन पर इस मोदी मर्ज से लड़ रहे हैं तो दूसरी तरफ हमारी हुकूमत। इसलिए अब पूरी कौम को हुकूमत की जानिब से दी गई हिदायत पर अमल करते हुए अपने आप को घरों तक महदूद कर लेना चाहिए और एहतियात और सब्र का दामन हाथ से ना छोड़ें, क्योंकि कोरोना वायरस से दुनिया भर में जो तबाही आ रही है और दुनिया के 188 से भी ज्यादा ममालिक तक ये वायरस फैल चुका है और तबाही मचा रहा है। इसीलिए हमें बहुत मोहतात रहने की जरूरत है। हमें मुकम्मल कौमी यकजहती और इत्तेहाद से कोरोना वायरस जैसे मुतअद्दी और मूजी मर्ज का मुकाबला करना होगा, वरना ये तो सबके सामने है कि इटली के साथ क्या हुआ। उसकी तबाही को अगर 6 मराहिल में तकसीम करने के बाद नतीजा अखज़ किया जाए तो असल हकीकत खुलकर सामने आती है। इसलिए अगर आप अब तक दोस्तों के साथ घूम फिर रहे हैं, होटलों और बाजारों के चक्कर लगा रहे हैं और समझ रहे हैं कि ये कोई बड़ा मसला नहीं है, तो अभी भी वक्त है, संभल जाइए। इटली के साथ जो हुआ वो सब आपके सामने है। इटली में कोरोना वायरस के हाथों जाँ बहक होने वालों की तादाद 4000 से बढ़कर चीन में हलाक होने वालों से तजावज कर चुकी है और वहाँ के डॉक्टर्स और हुकूमत हार मान चुके हैं। वो सभी अब किसी मौजज़े के मुंतजिर हैं कि किसी तरह कोरोना वायरस को कंट्रोल किया जा सके। अवाम में शदीद परेशानी और मायूसी फैल चुकी है। इटली इन हालात तक कैसे पहुंचा? 6 मराहिल ऐसे हैं जो हालात की अक्कासी करेंगे। उन मराहिल को सुनते हुए आपको भी महसूस होगा कि हम पाकिस्तान में इस वक्त किस मरहले से गुजर रहे हैं। पहला मरहला आपको मालूम हो चुका है कि मुल्क में कोरोना वायरस आ चुका है और आपके मुल्क में इब्तदाई केसेस भी रिपोर्ट होने लगे हैं, लेकिन फिर भी घबराने की कोई जरूरत नहीं है। ये सिर्फ नज़ला जुकाम की एक इंतहाई शक्ल है और मजीद ये कि मेरी उम्र कौन सा कोई 75 साल से ज्यादा है जो मैं इसका शिकार हो जाऊंगा। मुझे क्या होना है, मैं बिल्कुल महफूज हूँ और हर कोई बिला वजह इस मामले को सर पर सवार किए बैठा है। भला बाहर मास्क के साथ जाने या घर में अशिया खुर्दोनोश जमा करने की क्या जरूरत है। मुझे अपनी जिंदगी मामूल के मुताबिक ही गुजारते रहना चाहिए। घबराने की कोई बात नहीं है। दूसरा मरहला, मुतासरा अफराद की तादाद में इजाफा होने लगा है। हुकाम ने रेड जोन की निशानदही कर दी है और 1-2 छोटे शहरों में करंटीना का नफाज कर दिया गया। ये वो शहर हैं जहां इब्तदाई केसेस रिपोर्ट हुए थे। हाँ, ये जरा अफसोस की बात है और थोड़ी फिक्र अंगेज भी, मगर अब भी परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है। हुकाम इस सब से आगाह हैं और मुनासिब इंतजाम कर रहे हैं। कुछ हलाकतें भी हुई हैं, मगर वो सब उम्र रसीदा अफराद थे और ये मीडिया ये महज अपनी रेटिंग बढ़ाने के चक्कर में इतनी सनसनी फैला रहा है। कितने शर्म की बात है। वैसे सभी लोग तो मामूल के मुताबिक जिंदगी गुजार रहे हैं। मुझे भी बाहर जाना है और अपनी समाजी जिंदगी को छोड़ा नहीं जा सकता। मुझे कुछ नहीं कहने वाला ये कोरोना वायरस। मेरे इर्द गिर्द सब कुछ ठीक है। तीसरा मरहला, मुतासरा अफराद की तादाद में बहुत तेजी से इजाफा होने लगा है। एक दिन में ही तकरीबन दुगनी तादाद हलाकतों में भी इजाफा हो गया है। मजीद रेड जोन की निशानदही की जा रही है और 4 मजीद इलाकों में करंटीना नाफिज कर दिया गया है, मगर अवाम को अभी तक मामले की संगीनी का अदराक नहीं हुआ। जहाँ पर जाओ वहीं पर नसीहतें सुनने को मिलती हैं कि हाथ धोते रहें, बाहर जाना कम कर
کر دیں۔ بڑے اجتماعات پر پابندی ہے، ٹیلی ویژن پر ہر 5 منٹ کے بعد ان اصولوں کی یاد دہانی کروائی جا رہی ہے، لیکن لوگ ابھی تک ان کو ذہن نشین نہیں کر رہے۔ چوتھا مرحلہ، متاثرہ افراد کی تعداد میں خاطر خواہ اضافہ ہو گیا ہے۔ ہر جگہ اسکولوں اور یونیورسٹیوں کو کم از کم 1 ماہ کے لیے بند کر دیا گیا ہے۔ قومی سطح پر ہیلتھ ایمرجنسی نافذ ہے، ہسپتالوں میں جگہ مختص کی جا رہی ہے، ہر جگہ کورونا کے مریضوں کے لیے پورے یونٹس خالی کروائے جا رہے ہیں، ڈاکٹروں اور نرسوں کی کمی ہو گئی ہے، ریٹائرڈ ڈاکٹروں کو بھی بلایا جا رہا ہے اور میڈیکل کے آخری 2 سالوں کے طلبہ و طالبات کو بھی ہسپتالوں میں ڈیوٹی پر مامور کر دیا گیا ہے۔ کام کے لیے کوئی شفٹیں مخصوص نہیں ہیں، بس جو جتنا کام کر سکے وہ کرے۔ اب ظاہر ہے کہ ڈاکٹر اور نرسز بھی متاثر ہو رہے ہیں اور اپنے اہل خانہ کے لیے بھی خطرے کا باعث بن رہے ہیں۔ نمونیا کے کیسز بھی بہت بڑھ گئے ہیں اور کئی لوگوں کو ICU کی بھی ضرورت ہے، مگر اب یہ سہولتیں ناپید ہو رہی ہیں۔ اس وقت جنگ کی سی حالت ہے، یعنی ڈاکٹر علاج کے لیے مریضوں کو ان کے بچنے کے امکانات کی بنیاد پر منتخب کر رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ عمر رسیدہ مریضوں اور دیگر فالج زدہ یا شدید زخمی افراد کا علاج ممکن نہیں ہے، کیونکہ کورونا کے مریضوں کو اس وقت ترجیح دی جا رہی ہے۔ چونکہ سب کے لیے سہولیات کافی نہیں ہیں، لہذا ان کو بہتر نتائج کے پیش نظر بانٹ دینا چاہیے۔ کاش یہ سب مذاق ہوتا، مگر یہ ایک تلخ حقیقت ہے۔ لوگ اس لیے مر رہے ہیں کہ ان کے علاج کے لیے مزید جگہ اور سہولیات نہیں ہیں۔ ڈاکٹر خود بھی افسردہ ہیں کہ وہ کئی مریضوں کو مرنے کے لیے چھوڑ دینے پر مجبور ہیں۔ نرسیں رو رہی ہیں کیونکہ وہ مریضوں کو مرتے دیکھ رہی ہیں، مگر ان کے پاس ان کو بچانے کے لیے ان کو آکسیجن لگانے کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے۔ ہر طرف تباہی مچ رہی ہے، انتظامات کا کوئی حال نہیں بچا، اب ہر کوئی صرف کورونا کی بات ہی کرنے لگا ہے۔ پانچواں مرحلہ، جن لوگوں نے پرواہ نہیں کی، جو ریڈ زون سے نکل کر اپنے اپنے علاقوں کی طرف بھاگ گئے تھے، ہاں ان کی وجہ سے اب پورے ملک میں قرنطینہ کا نفاذ ضروری ہو گیا ہے۔ اب وائرس کے مزید پھیلاؤ کو جتنی دیر تک مؤخر کیا جا سکے کرنا مقصود ہے۔ لوگ کام پر جا سکتے ہیں، اشیاء خرد و نوش کی خریداری کر سکتے ہیں، فارمیسی تک جا سکتے ہیں، تمام کاروبار ابھی تک چل رہا ہے، کیونکہ اگر ایسا نہ ہو تو معیشت تباہ ہو جائے گی، جو کہ پہلے ہی ہو چکی ہے۔ البتہ آپ کسی ٹھوس وجہ کے بغیر اپنے علاقے سے باہر نہیں نکل سکتے۔ اب ماحول میں خوف و ہراس اس قدر پھیل چکا ہے، بہت سے لوگ ماسک اور دستانوں کا استعمال کرتے نظر آنے لگے ہیں۔ البتہ اب بھی کچھ بیوقوف لوگ ایسے ہیں جن کو گھمنڈ ہے کہ وہ ناقابل تسخیر ہیں۔ یہ لوگ اب بھی بڑے ہجوم کی صورت میں ریستوران وغیرہ کا رخ کر رہے ہیں، دوستوں کے ساتھ گھومنے پھرنے نکل رہے ہیں اور کھانے پینے اور دیگر تفریح میں مشغول ہیں۔ چھٹا مرحلہ، 2 دن بعد اعلان کیا جاتا ہے کہ ہر طرح کے کاروبار پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ تمام ہوٹل، ریستوران، شاپنگ مالز، بازار وغیرہ بند کر دیے گئے ہیں۔ سپر مارکیٹس اور فارمیسی وغیرہ کے علاوہ تقریباً ہر چیز بند ہے۔ آپ صرف اس صورت میں سفر کر سکتے ہیں کہ آپ کے پاس اجازت نامہ ہو۔ یہ اجازت نامہ ایک سرکاری دستاویز ہے جس میں آپ کا نام، اس جگہ کی تفصیل جہاں سے آپ آ رہے ہیں اور جہاں آپ کو جانا ہے۔ اس کے علاوہ سفر کرنے کا مقصد بھی اس دستاویز میں درج ہوگا۔ آپ راستے میں پولیس کے بہت سے چیک پوائنٹ سے گزریں گے۔ اگر آپ بغیر کسی ٹھوس وجہ کے سفر کر رہے ہیں تو آپ پر بھاری مقدار میں جرمانہ عائد کیا جائے گا۔ ایسے سفر میں اگر ٹیسٹ کے دوران آپ میں کورونا وائرس کی موجودگی ثابت ہو جاتی ہے تو آپ کو اقدام قتل کے جرم میں 1 سے 12 سال تک قید کی سزا ہو سکتی ہے۔ یاد رکھیے کہ اٹلی کو ان 6 مراحل سے گزرنے میں صرف 2 ہفتے لگے اور تیسرے مرحلے سے چھٹے مرحلے تک پہنچنے میں صرف 5 دن لگے۔ خدارا اس معاملے کی سنگینی کو سمجھیں۔ اگر آپ
کو لگتا ہے کہ وائرس آپ کو کچھ نہیں کہے گا تو کم از کم دوسروں کا خیال کر لیجئے، ان کی زندگیوں کو داؤ پر مت لگائیے۔ ہاں، اللہ پر توکل ضروری ہے، اگر آپ احتیاط نہیں کریں گے تو یہ توکل یا ایمان نہیں کہلائے گا، بلکہ اس کو خودکشی گردانا جائے گا، اور خودکشی حرام ہے۔ مناسب تدبیر کے بغیر اللہ پر توکل یکسر بے معنی اور صریح جہالت اور بے وقوفی ہے۔ اپنی اور اپنے ارد گرد والوں کی حفاظت کیجیے اور اس کے بعد گھبرانے کی بجائے اللہ پر توکل کیجیے۔